جائے قبر احترام نبی سے مسلم یادہ کشمیر زمائی کرام سامین خواتین و حضرات السلام علیکم. درپیش مشکلات اور درکار اقدامات آمدن بازی پہ وہ تو چلے یہاں سے کچھ نہ کچھ ہم مائنڈ اپ کر کے اٹھے. میری خواہش تھی کہ میری جماعت پہلے محمود ساگر صاحب کو بتائیں گے کہ وہ اندر کی کہانی سنائیں اپنی زبان. بینگ دا فرسٹ اینڈ وکٹم آف بائی دا انڈین فورسز فیشسٹ فورسز انڈین کشمیر سری نگر اپنی بجلی میں بتاؤں حالات کیا ہے اس کا ڈرافٹ تھا اس کے مطابق آپ اقدامات. پچھلے 35 سال میں ایک مومنٹم رہا ہے جس میں شانہ بشانہ آپ سارے بنے چاہے وہ ڈائسپورا سے ہے چاہے وہ پاکستان سے ہو کم پاکستان ہے آزاد کشمیر ہے وہ کہ وہ ناکافی ہے جتنا ہونا چاہے تھا لیکن کشمیریوں نے یعنی ہم نے ہماری ماؤں بہنوں بچیوں نے جو اس وقت بھی وہاں قربانیاں دے رہے ہیں ہماری وہاں کی قربانیاں وہ آسمان کو چھو رہی آسمان کو ٹچ کر رہی ہیں. پوسٹ اگست میں بات کروں یہاں پہ ہمارے کشمیر کے سائیکلوپیڈیا ڈاکٹر بھائی صاحب بیٹھے ہیں صاحب کا وزراء اعظم یہاں پہ بیٹھے ہیں اپنے اپنے ادوار میں انہوں نے اپنی ترجمانی کی ہے. 5 اگست کے بعد کی میں آپ کو بات بتاؤں انہوں نے وہاں پہ ہماری فیملیز کا زندہ رہنا محفوظ کر میں آپ کی بات بتاؤں 85-90 سالہ میری والدہ 6 بیٹے تھے ایک شہید ہو گیا ایک جیل میں ایک میں تو جلائے وطن وہ 3 جو ہے وہ در در کی ٹھوک ٹھوک کے کھاتا ہے. میں ابھی آپ کو 5 دن پہلے کی بات بتا رہا ہوں عید پہ مجھے ہارٹ کا پرابلم ہوا عید سے کچھ پہلے ٹیلی فون کمیونیکیشن انہوں نے بند کر دی. تب تک ہر وے سے ہم وہاں بات کرتے تھے جو بھی وہاں مجاہدین اور حریت پسند کارکن کے ساتھ وابستہ فیملیز ہے ان کے اوپر بین ہو گیا اگر وہ بات کریں گے تو وہ بات اگر وہ بات کریں گے تو جیل اگر وہ بات کریں گے تو آرمی کیمپ اگر وہ بات کریں گے تو ریڈ. انہوں نے مجھ سے میری بھتیجوں اور بھانجا آپ نے اس لیے کرتا کہ سننا آسان ہو اس کو ڈیلیبریٹ کی بات کر رہا ہوں I am not talking regarding جو ہمارے میلز ہیں وہاں جو فیمیل ہماری یہاں بچیاں ہیں عزت ہے سب سے بڑی چیز ان کو 15 دن میں 5 دفعہ بلایا گیا تم نے کیا ماموں سے بات کی تم نے کیا چاچو سے بات کی تم نے کیا تائی سے بات کی اور پورا ریکارڈ نکالا گیا کہ 550 کالے الطاف کے ساتھ تم لڑکیوں نے کیے